पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से कौमी एहतसाब ब्यूरो में जमा कराई गई दरख्वास्त का हम जिक्र करेंगे, जिसमें मौक़िफ़ ये इख्तियार किया गया है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत मुकर्ररा मुद्दत में BRTS मंसूबा मुकम्मल करने में नाकाम हो चुकी है। मंसूबे की लागत 39.5 अरब रुपए रखी गई थी और तकमील की मुद्दत 6 महीने थी। मंसूबे की अदम तकमील से पेशावर के शहरियों को मुश्किलात का सामना है। पीपल्स पार्टी की तरफ से इस दरख्वास्त में बताया गया है कि 2017 में BRTS मंसूबा 39 अरब 50 करोड़ की लागत से 6 माह में मुकम्मल करने का दावा था, लेकिन तमाम तर दावों के बावजूद ये मंसूबा मुकम्मल नहीं हो सका। मंसूबे की लागत भी दुगनी होकर 70 अरब से तजावुज़ कर चुकी है। पीपल्स पार्टी की जानिब से इल्ज़ाम लगाया गया है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने परवेज़ खटक की क़यादत में इस मंसूबे में करप्शन की। BRT मंसूबे के जरिए मनपसंद शख्सियात को खिलाफ ज़ाब्ता नवाजा गया, ये इल्ज़ाम है पीपल्स पार्टी की तरफ से। जबकि चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल का कहना है कि हम पूरे पाकिस्तान में करप्शन के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। इसी पर गुफ्तगू करेंगे अपने पैनल से। सवाल इस तरह से है, पीपल्स BRT मंसूबे में परवेज़ खटक के खिलाफ नैब में करप्शन मुकदमे की दरख्वास्त। हम पूरे पाकिस्तान में करप्शन के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। चेयरमैन नैब, आपसे जानना चाहेंगे कि क्या एहतसाबी इदारा वज़ीर दिफा के खिलाफ भरपूर कार्रवाई करेगा, हाँ या नहीं? सबसे पहले सलीम साफ़ी साहब की तरफ जाएंगे। साफ़ी साहब, आपके ख्याल में एक तो आप इसको कैसे देख रहे हैं, पीपल्स पार्टी की तरफ से ये इशू उठाना इस वक्त में, और कार्रवाई से मुतालिक आप आगे क्या समझते हैं? देखिए, दो चीज़ें हैं। एक तो ये बिल्कुल ऑब्वियस है कि BRT में बड़े पैमाने पे, बड़े नाकाबिल तसव्वुर पैमाने पे, ये मैं पूरी ज़िम्मेदारी से कह रहा हूँ, करप्शन भी हुई है, बेकायदगियाँ भी हुई है, और अभी भी उसके हवाले से हुकूमत जो कुछ कह रही है वो सिर्फ झूठ है। मसलन मैं आज यहाँ पे आपको कह रहा हूँ कि ये BRT लाहौर मेट्रो या पिंडी मेट्रो जैसा ये अगले 6 महीने में भी उसी तरह फ़ाल नहीं हो सकता जो वहाँ की सूरत हाल है। ये जितने भी कहें कि जी महीना लगेगा, 2 लगेंगे, 3 लगेंगे। दूसरी बात, जो नैब है, जिस तरह ये हकीकत है, उसी तरह नैब को ना मैं कभी आज़ाद इदारा समझा है ना उसको समझा जा सकता है। अच्छा, फिर परवेज़ खटक साहब को अंदर किया जाएगा। वजह उसकी ये है कि परवेज़ खटक साहब को इमरान खान साहब ही अंदर करना चाहेंगे। उनके साथ ताल्लुकात ख़राब हुए थे, इसलिए क्योंकि परवेज़ खटक साहब थोड़ी सी बाज़ औक़ात अपनी भी मर्ज़ी करना चाहते थे, इसलिए अगर इलेक्शन वाकई इनके बकौल ठीक इलेक्शन हुआ था तो परवेज़ खटक साहब ने तो पिछले इलेक्शन के मुकाबले में कई गुना बेहतर रिज़ल्ट इनको दे दिया था, लेकिन उसके बाद भी उनको वज़ीर आला नहीं बनाया गया। फिर यहाँ पे डिफेंस मिनिस्ट्री सबसे कड़े लाइन पोस्ट होती है पाकिस्तान में, तो उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ सबसे कड़े लाइन पोस्ट उनको दे दी गई है। और ख़ुद जो PTI के हलकों के अंदर का मामला है, तो इमरान खान साहब माजी में भी इस तरह कुर्बानी के बकरे बना चुके हैं। मसलन ये ज़ियाउल्लाह अफरीदी जो यहाँ पे दरख्वास्त ले चुका है, तो माजी में वो माइनिंग केस में इमरान खान साहब और परवेज़ खटक साहब ने मिल के ज़ियाउल्लाह अफरीदी को कुर्बानी का बकरा बना दिया और लोगों को कह दिया कि देखिए हमने अपने वज़ीर को अंदर कर लिया। तो मेरी मालूमात के मुताबिक इस वक्त ख़ुद इमरान खान साहब परवेज़ खटक साहब को अंदर करना चाहते हैं, क्योंकि एक BRT ऐसे बन गया है कि उसको इग्नोर किसी सूरत नहीं किया जा सकता, और किसी न किसी को कुर्बानी का बकरा, और मैं ज़िम्मेदारी के साथ कहता हूँ कि सिर्फ परवेज़ खटक इसके ज़िम्मेदार नहीं है, लेकिन परवेज़ खटक साहब को कुर्बानी का बकरा बनाया जाएगा, इमरान खान साहब के कहने पर बनाया जाएगा। इसलिए मेरा जवाब हाँ में है कि हो सकता है कि मुस्तकबल करीब में उनके खिलाफ कार्रवाई हो, इसी वजह से। ठीक है मेमल, आपके ख्याल में एक तो क्या इस बात से आप इत्तेफाक करती है जो साफ़ी साहब कह रहे हैं, दूसरा नैब कितनी संजीदगी से देखेगा इस केस को? देखिए, साफ़ी साहब के पास ज़ाहिर बात इन्फॉर्मेशन होती है, लेकिन मैं फिर भी इसमें नहीं का ऑप्शन लूँगी, और उसकी वजह ये है कि देखिए अभी तक ऐसा लग रहा है कि नैब जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ अपोजिशन के ऊपर कर रही है काम। करना ज़रूर चाहिए, नैब को इसमें भरपूर कार्रवाई परवेज़ खटक साहब के खिलाफ बिल्कुल करनी चाहिए, क्योंकि ये जो कमीशन बनाई गई थी ये CM KP ने ही बनाई है। ये कमीशन गवर्नमेंट की अपनी है, जिसके अंदर उन्होंने कहा है कि इतने अरबों की हेरा फेरी हुई है। अब अगर नैब कुछ नहीं करती तो फिर तो लोग सवाल भी उठाएंगे कि जी शहबाज शरीफ केस में फिर आपने फ़ौरन की इंक्वायरी की स्टेज पे उन्हें अरेस्ट कर लिया। हमजा शहबाज के पीछे जिस तरह गए, और वो तो अभी अदालत ने रोका हुआ है, लेकिन वो तो उनको अरेस्ट करना चाहते थे। आसिफ जरदारी के केस के ऊपर भी यही चीज़ लग रही है। फिर उसके अलावा और भी बेतहाशा ऐसे केस है। परवेज़ खटक साहब का देखिए बात ये है कि मालम जब्बा केस भी है, माइनिंग केस का भी अभी जिक्र किया साफ़ी साहब ने, वो वाला केस भी है। अब ये BRT का तो बहुत बड़ा केस है।
اگر نیب اس کے اوپر ایکچولی ایکشن نہیں لیتی تو پھر اپوزیشن کے بیانیوں کو بالکل تقویت ملتی ہے کہ یہ صرف اپوزیشن ہی کے خلاف آئے گی. اگر یہ چیز انہوں نے کی، جس طرح علیم خان صاحب کے اوپر انہوں نے اس لیے پکڑا تھا کیونکہ اس وقت ایک طرح سے کہہ لیں پی ٹی آئی نے بھی اپنی نظریں بدل لی تھی، تو اس لیے ان کو ایک قربانی کا بکرا ضرور بنایا گیا تھا. لیکن مجھے لگتا ہے کہ پرویز خٹک کو شاید قربانی کا بکرا نہ بنائے. بے شک ان کے پاس اس وقت وزارت ایک ایسی ہے کہ جو کھڈے لائن پوسٹ ہے، جس طرح صافی صاحب نے کہا، لیکن ان کے پاس بے تحاشا راز بھی ہیں. جب وہ وزیر اعلیٰ لگے تھے کے پی کے، کیونکہ دیکھیے عمران خان صاحب نے ان کے کہنے کی وجہ سے عاطف خان جو ان کے منظور نظر تھے ان کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نہیں لگایا. تو مجھے لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ پرویز خٹک صاحب he also has this on PTI اور مے بی وزیر اعظم صاحب کچھ ان کے پاس ہے ضرور ایسا کہ جس کے اوپر اگر ان کو اندر کیا گیا تو نقصان ہوگا پی ٹی آئی کو بہت زیادہ. صحیح، تو ایسا ہوتا ہوا آپ نہیں دیکھ رہے ہیں. ارشاد بھٹی صاحب، نیب کے پاس بھی بیلنس کرنے کا موقع ہے یہاں پر کوئی کارروائی کر کے باقاعدہ طور پر، اور ارشاد صاحب اس پہ بھی کامنٹ کر دیجیے گا. یہ اکثر حلقوں کی طرف سے کہا جاتا ہے، اس نے ہمارے پروگرام میں بھی کہا گیا تھا کہ صحیح اپوزیشن پیپلز پارٹی کر رہی ہے، تو اس سے ثابت نہیں ہوتا کہ ایکچوئل ایشو کو ایڈریس کیا پیپلز پارٹی نے یہاں؟ مبارکہ جی، مبارکہ پیپلز پارٹی نے کرپشن کے خلاف آواز اٹھائی. مبارکہ ست بسم اللہ جی آیا نو. ٹھنڈ پہ گئی بھائی، ٹھنڈ پہ گئی، برف دے بلاک لگ گئے. دیکھیے جی، بالکل کارروائی ہونی چاہیے، ضرور کارروائی ہونی چاہیے، لیکن ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ دو چیزوں کی اس ملک میں کوئی ویلیو نہیں ہے، کوئی وقت نہیں ہے، کوئی حیثیت نہیں ہے. ایک پبلک اور دوسری پبلک منی. یہاں تو 7 ارب کی کک بیکس اور نالائکیاں ہیں. 50 ارب صرف ایک بینک آف پنجاب کے شیر جوان کھا گئے تھے. ابھی تک 2012 سے سٹے آرڈر چل رہے ہیں. مسابقتی کی کمیشن نے 26 ارب کے جرمانے کیے ہوئے ہیں محکموں پہ. 2009 سے ان کے سٹے آرڈر چل رہے ہیں. رینٹل پاور پلانٹس کا ایک مسئلہ تھا. کراچی کی 500 عمارتیں تھیں، 10,000 رفائی پلاٹ تھے کراچی کے. کیا بنا جناب؟ 272 ارب کا گھپلا تھا. آڈیٹر جنرل نے رپورٹ بتائی تھی. سندھ کے ایک مالی سال میں کیا ہوا جناب؟ 505 ارب رکھے گئے تھے نہروں کے لیے. نیب ٹیم پہنچی تو نہ نہر تھا نہ کھالا تھا. سندھ میں کیا ہوا جناب؟ یہ پیپلز پارٹی ہے. پیپلز پارٹی کی ایک سنیے، ایک یعنی 100 لاپتہ 126 لاپتہ گاڑیاں ہیں کاغذوں میں. 1 ارب سالانہ ان کی مینٹیننس اور پیٹرول پہ لگ رہا ہے. سبحان اللہ، واہ بھائی واہ. اور اس کا بھی کیا ہوا؟ 365 کروڑ سالانہ بلوچستان کے حکمران کھا گئے گوادر میں غریبوں کا پانی. 365 کروڑ سالانہ بلوچستان کے حکمران گوادر میں غریبوں کا پانی پی گئے ہیں. حضور آپ بی آر ٹی پہ مجھے بس پہ بٹھا رہے، میں تو پیاسا ہوں. وہ بھی کیا بنا؟ نندی پور منصوبہ تھا 22 ارب کا، پہنچ گیا 100 ارب پر. منگلا ڈیم ریزنگ منصوبہ تھا 130 ارب کا، مکمل ہوا 111 ارب پر. نیلم جیلم منصوبہ تھا 80 ارب کا، پہنچا 500 ارب پر. آخری سن لیجئے گا، اسلام آباد ایئرپورٹ منصوبہ تھا 37 ارب کا، 105 ارب میں مکمل ہوا. اور 68 ارب زیادہ لگنے پر شمس الملک کی سربراہی میں نواز شریف صاحب نے کمیٹی بنائی. اس کمیٹی نے رپورٹ دی کہ سزا دینی چاہیے 2 انجینئرز کو، اور ان کو گریڈ 19 سے 18 میں کر دیا گیا. تو یہ ہے کہ 68 ارب زیادہ لگ گئے، 2 انجینئرز کو گریڈ 19 سے 18 میں کر دیا گیا. تو شاہ صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ دیگر منصوبوں کے اندر زیادہ کرپشن ہو چکی ہے، تو اس کے کہہ رہی تھی کہ 105 کروڑ لگا کر آپ 1 گلاس پانی کر صاف نہیں دے سکے. میں کہہ رہا ہوں کہ کوئی کچھ نہیں ہونا. اگر پکڑے بھی گئے تو پھر بھی کوئی نتیجہ نہیں نکلنا، نہ پکڑے گئے تو پھر بھی کوئی نتیجہ نہیں نکلنا. نہ پہلے نکلا ہے، نہ اب نکلے گا، نہ آئندہ نکلے گا. پبلک اور پبلک منی کا یہاں کوئی حیثیت، کوئی وقت نہیں ہے. صحیح. مظہر عباس صاحب، آپ کے خیال میں کوئی بھرپور کارروائی ہو سکتی ہے جب صوبائی حکومت کی طرف سے رپورٹ اس پہ سامنے ہے، اخباریں نشر کر چکی ہیں، ہر گزرتے دن کے ساتھ اس میں اور زیادہ نقائص سامنے آ رہے ہیں، تو آپ کے خیال میں کوئی کارروائی ہوگی؟ دیکھیں، ہم پتہ نہیں کیوں چیف منسٹر کی انسپیکشن ٹیم، یہ جتنے بھی چیف منسٹر ہیں ان سب کی انسپیکشن ٹیم ہوتی ہے اور اسی طرح کی رپورٹس وہ دیتے ہیں. لیکن یہ رپورٹس اس لیے نہیں ہوتی ہیں ان پہ کوئی کارروائی کی جائے، نہ ہوتی ہے اس پہ کارروائی. ابھی ایک لمبی فہرست بھٹی صاحب نے بیان کی، اس میں بہت سے ایسے بھی پروجیکٹس ہیں، بہت سے ایسی بھی چیزیں ہیں جہاں تک نیب کی رسائی ہو ہی نہیں سکتی. کراچی میں کلفٹن پہ 2 دریا پلانٹ وہاں لگانے تھے $100 ملین کے. 2006 میں ان کا انوگریشن ہونا تھا. اس کا تصور ہی نہیں کر سکتی نیب کہ اس کی انکوائری بھی شروع کر سکے. دیکھیے، جس پروجیکٹ میں ڈیلے ہوتا ہے اس پروجیکٹ میں کرپشن ہوتی ہے، اس لیے کہ اس میں جہاں اس کی کاسٹ بڑھتی ہے اس میں کمیشن بھی بڑھ جاتا ہے.
اور یہ جان بوجھ کے کیا جاتا ہے. یہ صرف اس پروجیکٹ کا نہیں ہے, جتنے بھی پروجیکٹس ہیں. کراچی میں 70 سال میں آج تک کوئی میگا پروجیکٹ کمپلیٹ ہی نہیں ہوا, اور جو کمپلیٹ ہوا وہ جس انداز میں کمپلیٹ ہوا وہ بھی اپنا کمال ہے. کراچی میں آخری 5 اسٹار ہوٹل کوئی 30-35 سال پہلے بنا تھا. کراچی معاشی ہب کہلاتا ہے. اب یہ بی آر ٹی کا جو ہے, اور میں اس میں نئی کا آپشن اس لیے لوں گا کہ پرویز خٹک کی گرفتاری عمران خان افورڈ نہیں کر سکتے, اس لیے کہ پرویز خٹک کا جو خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کے اندر ان کا جو گروپ ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے. یہ بالکل ٹھیک ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر مائنس عمران خان کچھ میٹر نہیں کرتا. عمران خان نے اگر کسی کے خلاف کارروائی کرنی ہے تو وہ کر لیں گے, لیکن عمران خان کو خود بھی پتہ ہے کہ تحریک انصاف کے اندر خیبر پختونخوا اور پنجاب کے اندر جتنی گروپنگ ہے اس میں وہ یہ افورڈ نہیں کر سکتے. اور اگر اس طریقے سے پرویز خٹک کی گرفتاری ہوتی ہے تو پرویز خٹک علیم خان نہیں ہے کہ وہ چپ ہو جائیں, پرویز خٹک پھر ریاکٹ کریں گے. تو مجھے نہیں لگتا کہ پرویز خٹک کی گرفتاری ہوگی. اور پیپلز پارٹی نے جو اپلیکیشن دی ہے, مجھے نہیں پتا کہ اس اپلیکیشن کے ساتھ انہوں نے کوئی شواہد بھی دیے ہیں کسی طرح کے, یا صرف جسٹس جاوید اقبال کے ساتھ تصویر کھنچانے تک بات ہے. ایک اپلیکیشن دے دی آپ نے اور اس پہ انکوائری ہو. اگر ان کے پاس شواہد ہیں تو پھر ہو سکتا ہے کہ وہ چیزیں لائیں اور اس پہ تھوڑی انکوائری ہو, لیکن اس کے باوجود پرویز خٹک صاحب کی گرفتاری کے متعامل نہیں ہو سکتے, نہیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی. نہیں کا آپشن آپ نے بھی لیا ہے, محمل نے بھی لیا ہے, اور 2 ہاں کے آپشنز آئے. ویسے ارشاد صاحب کچھ نہیں ہوگا, لکھنا تو نہیں چاہیے ان کے آپشن میں.